سے آواز سنی نہیں ہوگی، گانا کیا ہوگا وہ بھی سن لیجیے. نحن خیرات الحسان، اے میرے شوہرو سن لو، ہم اچھے مکھڑے والیاں ہیں، اچھی خصلتوں والیاں ہیں، اچھی عادتوں والیاں ہیں. ازواج قوم کرام، ہم شریف قوم کی بیویاں ہیں. ہم دنیا کی طرح دوسرے کے غیر محرم مردوں کے اوپر آنکھ مچھولی کرنے والی نہیں ہے، بلکہ کیسی ہے وہ سن لیجیے. حدیث کا آخری ٹکڑا ہے کہ انصرنا بقرۃ اعین، وہ اپنی شوہروں کی طرف نگاہ اٹھائیں گی تو ان کے شوہروں کو دیکھ کر کے ان کے شوہروں کی آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب ہوگی، دلوں کو سکون ملے گی. اللہ اکبر. آج ہمارا نوجوان جنت سے دور ہونے کے لیے کیا کچھ نہیں کرتا ہے. دیکھو صبح سے شام تک کان میں ایئر فون لگا کر کے کام کر رہا ہے، کھانا کر رہا ہے، حمام میں جا رہا ہے، گانے سننا ہے، بجانے سننا. نعوذ باللہ. جنت سے دور ہونے کے لیے کیا کرتا ہے؟ داڑیاں شیو کرتا ہے، کلین کرتا ہے. ہمارے انڈیا کے اندر تو کچھ لوگ ایسے ملیں گے کہ روزانہ بیچارے سستا ہے کیا 2-3 روپے کا بیڈ ملتا ہے، اپنے خود ہی بنا لیا کرتے ہیں. اب یہاں سعودی عربیہ کے اندر ہو کر آئے 10 ریال خرچ ہوتا ہے تو اب لوگ کیا کرتے ہیں 30-40 ریال کا وہ مشین لاتے ہیں اور اپنے ہاتھ سے یہ شیو کرتے رہتے ہیں، کلین کرتے رہتے، بناتے رہتے. اے میرے نوجوان ساتھیوں، اے میرے بزرگ حضرات، جو لوگ آپ یعنی دنیا میں داڑھی رکھنا پسند نہیں کرتے ہو، انشاءاللہ دنیا میں داڑھی رکھ لو، جنت الفردوس میں آپ کو داڑھی رکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. مذاق نہیں کر رہا ہو. سنن ترمذی کی حدیث کو سنیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ يدخل اهل الجنة الجنة جردا مردا مقهرين وهم ابناء 30 او 33 سنة. نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جب جنتی جنت میں جائیں گے تو ان کے چہرے پر بال نہیں ہوں گے. دنیا میں اپنے چہرے پہ بال رکھنا پسند نہیں کر رہے ہو، دنیا میں بال رکھ لو، انشاءاللہ العزیز جنت میں تمہارے چہرے پہ بال نہیں رہیں گے. آگے نبی نے کیا فرمایا کہ مکحلین، اور انہیں قدرتی طور پر سرما لگا ہوا ہوگا. میرے بھائی دوستوں سرما لگانا چاہیے. نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرما استعمال کیا کرتے تھے. ہمیں اور آپ کو نبی کے ایک ایک عمل کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنا چاہیے. اور آگے کیا فرمایا نبی نے کہ وَهُمْ أَبْنَاءُ 30 أَوْ 33 سَنَةً، کہ ایک ایک جوانوں کو 30 یا 33 سال کی جوانی دی جائے گی. ایسی جوانی ہوگی کیسی؟ حدیث کے الفاظ دوسری جگہ پر کہ وَلَا يَفْنَا شَبَابُهُ، ان کی جوانی کبھی ختم نہیں ہوگی، بڑھاپا نہیں آئے گا، ہٹھے کھٹے ہوں گے. اور کیسے جوان ہوں گے؟ اللہ اکبر. کہ ایک ایک جوانوں کو 100 جوانوں کی طاقت دی جائے. ایک جوان چاہے تو 100 جوان کے اوپر وار کر سکتا ہے، حملہ کر سکتا ہے. میرے بھائیو دوستو، دنیا میں اگر مصیبتیں آ رہی ہیں، پریشانیاں آ رہی ہیں تو تھوڑا برداشت کرو. آج کچھ لوگ بہانہ کیا کرتے ہیں، یہاں پہ تو وہ مسئلہ نہیں ہے کہ کمپنی میں آپ داڑھی رکھ کر کے جاؤ گے تو آپ کو کام نہیں ملے گا، مارکیٹ میں آپ کو جانا مشکل ہو رہا ہے. میں جب ممبئی کے اندر تھا تو ہمارے نوجوان بھائی جاب تلاش کرنے کے لیے، نوکری تلاش کرنے کے لیے بہانہ کرتے تھے مجھے صاحب کیا کرے، مارکیٹ میں آنا جانا بڑا مشکل ہو گیا، داڑھی رکھیں گے دھندا نہیں ہو پا رہا ہے، داڑھی رکھیں گے دنیا مولوی اور ملا چیختی رہتی ہے، پکارتی رہتی ہے. ارے میں میرے نوجوان ساتھیوں، اگر داڑھی رکھنے سے تمہیں دنیا مولوی اور ملا چیختی رہے، متوقع کہہ کر کے پکارتی رہے تو پکارتی رہنے دو، سمجھ رہا ہے تو سمجھتا رہنے دو. اگر تمہاری اس داڑھی کی وجہ سے آخرت سنور رہی ہے، جنت مل رہی ہے تو کیا مشکل ہے؟ یہ سودا مشکل نہیں ہے. میرے بھائی اور دوستو، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. میرے بھائیو دوستو، وقت بڑی تیزی کے ساتھ نکل گیا. میں نے جو اہم نکات نوٹ کیے تھے اور میں نے سوچا تھا کہ خاص طور سے پچھلے خطبہ جمعہ کے اندر میں نے جو بیان کیا تھا کہ جہنمیوں کو کپڑا کیا پہنایا جائے گا، کھانا کیا کھلایا جائے گا، آج اسی کے اپوزٹ میں نے سوچا تھا کہ جنتیوں کو کپڑا کیا پہنایا جائے گا، جنتیوں کو کھانا کیا کھلایا جائے گا، کیا پلایا جائے گا. لیکن وقت بڑی تیزی کے ساتھ سفر کر رہا ہے. آئیے سن لیجیے کہ میں نے پچھلے خطبہ جمعہ کے اندر فرمایا تھا کہ جہنمیوں کو کپڑا کون سا پہنایا جائے گا؟ تارکول کا. اور جنتیوں کو کون سا کپڑا پہنایا جائے گا؟ وہ بھی سن لیجیے. سورہ حج کے آگے وہی آیت کریمہ آ رہی ہے کہ ان اللہ یغفر للذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار یحلون فیہا ذهبا ولؤلؤا. آگے رب العالمین نے فرمایا کہ جو لوگ عمل صالح کریں گے، ایمان لائیں گے، رب العالمین انہیں ایسی باغات میں شامل کرے گا جس کے نیچے نہریں جاری ہے، اور انہیں سونے کی کنگنیں پہنائی جائیں گی، سچے موتی پہنائے جائیں گے. وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حَرِيرٌ. اور ان کا کپڑا تارکول کا نہیں ہوگا بلکہ ان کا کپڑا ریشم کا ہوگا. رب العالمین نے آگے فرمایا، سورہ دخان کی آیت کریمہ ہے کہ یلبسون من سندس واستبرق متقابلین. اور ان جنتیوں کو ایسے باریک ریشم کے کپڑے پہنائے جائیں گے، آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، ایک دوسرے سے گپ شپ کر رہے ہوں گے. کیا پوچھیں گے؟ فی جنات یتساءلون. جنتی جہنمیوں کو دیکھ کر کے سوال کریں گے، اے میرا جہنمی بھائی، تو جہنم میں کیوں چلا آیا؟ میں تو جنت میں بیٹھ کر کے میوے کھا رہا ہوں، پھل کھا رہا ہوں، شہد پی رہا ہوں، شراب پی رہا ہوں، دودھ پی رہا ہوں. تو جہنم میں پیر اور مواد کیوں پی رہا ہے، کھا رہا ہے؟ جہنمی جواب کیا دے گا؟ آیت کریمہ سنتے جائیے، آپ کے رونگٹے کھڑے ہوتے جائیں گے. پہلا جرم یہی ہوگا، ما سلککم فی سقر. اے میرے جنتی بھائیو، میں دنیا کے اندر نمازیں نہیں پڑھا کرتا تھا. جمعے کے خطبے کے اندر خطیب اور خطبہ کرام ہر جمعہ میں نماز کے اوپر پیغام دیا کرتے تھے، میسج دیا کرتے تھے، اے میرا نوجوان بھائی نمازوں کی پابندی کر لے، جہنم سے بچ جائے گا، جنت میں داخل ہو جائے گا. لیکن پہلا جرم جو بیان کریں گے وہ یہی ہوگا کہ ہم نمازیں نہیں پڑھا کرتے تھے. اللہ، نمازوں کی پابندی کیجئے میرے بھائی اور دوستو. خطبہ رسولہ کے درمیان آیتیں بہت ہے لیکن بیان کرنے کا وقت اور ٹائم نہیں ہے. آئیے آخری حدیث جو میں نے خطبہ رسولہ کے درمیان پڑھی تھی وہ نہیں تھی، یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرما رہے ہیں کہ ان فی الجنت 100 درجہ. جنت میں کیا ہوں گے؟ درجات کیسے ہوں گے؟ محلات کیسے ہوں گے؟ کتنے ہوں گے کسی کو پتا ہے؟ بے شمار درجات ہیں، بے شمار طبقات ہیں. کسی ایک تلے کا نام جنت نہیں ہے، کسی ایک محلے کا نام، فلور کا نام جنت نہیں ہے. جنت میں درجات ہیں جو اوپر کی طرف جاتے ہیں، اور جہنم میں طبقات ہیں جو اسفل السافلین یعنی نیچے جایا کرتے ہیں. تو نبی محمد نے فرمایا کہ ان فی الجنت 100 درجہ. جنت الفردوس میں 100 محلے ہوں گے، 100 کھانے ہوں گے. بالے کھانے کیسے ہوں گے؟ اعد اللہ للمجاہدین فی سبیل اللہ. ارے یہ سارے کے سارے کیسے لوگ ہوں گے؟ جو رب العالمین کی راہ میں شہید کر دیے گئے ہوں گے. رب العالمین آگے کیا فرما رہا ہے کہ ما بین الدرجتین کما بین السماء والارض. اے میرے جنتی بھائیوں سنتے جاؤ، اس زمین کی چوڑائی لمبائی کیسی ہوگی؟ آسمانوں زمین کی برابر ہوگی. آگے نبی نے فرمایا کہ فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللَّهَ فَاسْأَلُوهُ الْفِرْدَوْسَ. اسی لیے اے میرے نوجوان بھائیوں، اے میرے بزرگ حضرات بھائیوں،
جنت مانگو تو صرف جنت نہ مانگو بلکہ فاسألوه الفردوس، جنت الفردوس مانگو، کیونکہ نبی نے آگے فرمایا فإنه أوسط الجنة أو أعلى الجنة، یہ جنت الفردوس جنت کا سب سے فرسٹ کوالٹی والا، سب سے اعلیٰ کوالٹی والا یہ جنت ہے، وفوقہ عرش الرحمن، اور اسی کے اوپر جنت کا عرش ہے، رحمان کا عرش ہے۔ آخر میں نبی نے فرمایا کہ وَمِنْهُ تَفَجَّرُ أَنْهَارُ الْجَنَّةِ، اور یہیں سے جنت کی نہریں بہتی رہتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ بھائیو دوستو، تو جب کبھی بھی مانگو تو صرف جنت نہ مانگو، اپنے خطاؤں کا نہ دیکھو، اپنی غلطیوں کو نہ دیکھو، بلکہ رب کی بخشش اور رحمت کو دیکھو۔ رب کی بخشش اور رحمت کی کوئی کمی نہیں ہے میرے بھائی دوستو۔ بس اسی پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور پچھلے خطبہ جمعہ کے طرح اس جمعہ کو بھی، اس ٹاپک کو بھی ادھورا چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، کیونکہ وقت آگے اجازت نہیں دے رہا ہے۔ آگے بڑھیں گے، ہو سکتا ہے کچھ شکایتیں سننی پڑے، اس وجہ سے میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہ رہا ہوں، اور رب العالمین سے دعا کر رہا ہوں کہ پروردگار ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما۔ رب العالمین جس طریقے سے ہم اور آپ اس مسجد کے اندر جمع ہیں، پروردگار تو جنت الفردوس کے اندر ہم سب کو ایسے ہی ایک ساتھ جمع فرما دے۔ رب العالمین ہم سب کی حاضری کو قبول فرما۔ رب العالمین ہمیں سب بیماری شفا کامل عاجل عطا فرما۔ رب العالمین ہمیں جو قرض دار ہیں ان کی قرض کو جلد از جلد پوری کرنے والا بنا دے۔ رب العالمین ہم میں سے وہ بیمار جو ہاسپٹلوں کے اندر ایڈمٹ ہیں، پروردگار تو ان کی دواؤں کے اندر کوٹ کا صحت و تندرستی عطا فرما۔ رب العالمین ہمارے سعودیہ کے خاص طور سے جو ہمارے بھائی کسی کمپنی میں کام کر رہے ہیں، کسی کفیل کے دوارا کام کر رہے ہیں، اگر انہیں کوئی رکاوٹیں آ رہی ہیں، کوئی تکلیف آ رہی ہے، مصیبتیں آ رہی ہیں، تو پروردگار ان کے لیے آسانی عطا فرما۔ رب العالمین ہم سب کو جب تک اس دنیا کے اندر زندہ رکھ، ایمان و اسلام پر زندہ رکھ۔ پروردگار جب ہم سب کا اس دنیا سے خاتمہ ہو، ہم سب کے زبان پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ روا ہو، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فإذا رضاك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله يرحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم